बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं कसीम ज़फ़र। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताते चलें कि सियालकोट से हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट पाकिस्तान मीडिया कौंसिल की टीम का सियासी और समाजी शख्सियत मियाँ शफीक ने शानदार इस्तकबाल किया। पाकिस्तान मीडिया कौंसिल सियालकोट के सरपरस्त आला अदील ख़ान की क़यादत में ज़िले सदर पाकिस्तान मीडिया कौंसिल उस्मान बट, नायब सदर नबील नहमत, नायब सदर मियाँ आमिर मिट्ठू, जॉइंट सेक्रेटरी वहीद अहमद, फाइनेंस सेक्रेटरी तंजील ख़ान अख्तर का सियासी और समाजी शख्सियत मियाँ शफीक ने फूलों के हार पहनाकर भरपूर इस्तकबाल किया। पाकिस्तान मीडिया कौंसिल के सरपरस्त अदील ख़ान और ज़िले सदर उस्मान बट से साबिक़ कौंसल मियाँ शफीक ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम आपको उमर ट्रैवल एजेंसी में आने पर आपका शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान मीडिया कौंसिल के सरपरस्त अदील ख़ान और ज़िले सदर उस्मान बट ने साबिक़ कौंसलर मियाँ शफीक को ट्रैवल एजेंसी बनाने पर मुबारकबाद दी। मियाँ वाली ब्यूरो चीफ अफजल बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाज करने और हुकूमत मुखालिफ नारे लगाने पर थाना सिटी मियाँ वाली में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमे में 5 वकला, 3 ख़वातीन, 25 नामजद मुलजमान के अलावा कई नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ इंसदाद दहशतगर्दी समेत मुतअद्दिद दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया, जबकि 5 मुलजमान को गिरफ़्तार कर लिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक किसान बचाओ तहरीक के सदर सैयद तनवीर हैदर शाह के अपने बयान में कहा है कि सफ़ीउल्लाह खान को ज़िला चनियोट के नए डिप्टी कमिश्नर तैनात होने पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद और मुबारकबाद पेश करते हैं। हमें कभी उम्मीद है कि आप ज़िले की तरक्की और आवाम की बेहतरी के लिए और किसानों को दरपेश मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। और साथ ही एडिशनल डिप्टी कमिश्नर चनियोट राना मोहम्मद उमर को भी खराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने अपने आर्जी चार्ज के दौरान ज़िला के इंतज़ामात को नहायत खुश असलूबी और आसान तरीके से चलाया। चनियोट राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब सैयद जुल्फ़िकार अली शाह की खसूसी काविश महकमा सेहत ने बुनियादी मरकज़ सेहत मोहम्मदी शरीफ को अपग्रेड कर दिया। सैयद जुल्फ़िकार अली शाह की तजवीज़ पर मोहम्मदी शरीफ रूरल हेल्थ सेंटर की अपग्रेडेशन का नोटिफिकेशन जारी किया गया। MPA सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने कहा कि तालीम और सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी को हर मुमकिन यकीनी बनाएंगे। किसान बचाओ तहरीक के सदर सैयद तनवीर हैदर शाह ने कहा कि सैयद जुल्फ़िकार अली शाह की किसानों के मसाइल हल करवाने में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। आबिद हुसैन नुमाइंदा साहू का पुलिस की कार्रवाई, बदनाम ज़माना मुनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया। 1140 ग्राम हेरोइन बरामद, मुकदमा दर्ज। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर व्याहाड़ी कैप्टन रिटायर्ड मंसूर अमान के अहकामात DSP बुरेवाला की हिदायत पर SHO थाना साहूकाब चौधरी रऊफ़ इकबाल गुज्जर की ज़ेर निगरानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर कारी अब्दुल गफ़ार ने अपनी टीम हेड कांस्टेबल सैयद मजहर हुसैन शाह, चौधरी वकास गुज्जर, मोहम्मद काशिफ के हमरा कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना मुनशियात फरोश मोहम्मद तारिक को गिरफ़्तार कर लिया, जिसके कब्ज़े से 1140 ग्राम हेरोइन बरामद करके मुलजिम के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर दिया। हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट की रिपोर्ट के मुताबिक अगवा बाराए तावान सेल की शेखुपुरा के इलाके में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई, दोहरे कत्ल की वारदात में मतलूब इंतहाई ख़तरनाक इश्तिहारी मुलजिम मोहम्मद सलीम गिरफ़्तार कर लिया गया। मुलजिम ने साल 2023 में इलाका थाना निश्तर कॉलोनी लाहौर में एक मर्द और ख़ातून को कत्ल किया था। DSP के स्टाफ मियां अंजुम तोकीर के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम ने दोनों को कत्ल करने के बाद लाशों को प्लास्टिक के ड्रमों में बंद करके कमहा पिंड रिंग रोड के करीब फेंक दिया था। मुलजिम को जदीद टेक्नोलॉजी समेत ह्यूमन इंटेलिजेंस और तजुर्बाकार अफसरान की मदद से गिरफ्तार किया गया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कोट DG में शिया उलमाए कौंसल और शियाने हैदर करार की जानिब से मस्जिद अली से प्रेस क्लब कोट DG तक इसराइल मुर्दाबाद रैली निकाली गई। रैली में बड़ी तादाद में उलमाए कराम और शहरियों ने शिरकत की। इसराइल मुर्दाबाद, अमरीका मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। शिया उलमाए कौंसिल के सदर सैयद अफजल हुसैन शाह और उलमाए कराम ने रैली के शुरका से खिताब करते हुए कहा कि बैतुल मुक़द्दस सिर्फ शियों का नहीं, आलम इस्लाम का मसला है। सिर्फ ईरान फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए लड़ रहा है, कुर्बानियाँ दे रहा है। ईरान के ज़वाल, कुर्बानियाँ और बहादुरी को सलाम पेश करते हैं। CM पंजाब के VN के मुताबिक IG पंजाब DIG ऑपरेशन के अहकामात पर खुली कचहरी का सिलसिला जारी। SP इन्वेस्टिगेशन सैयद गुलाम मुस्तफ़ा गिलानी की थाना गुलशन रावी में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया।
ڈی ایس پی حافظ ماجد بھی ہمراہ موجود۔ کھلی کچہری میں ایس پی غلام مصطفیٰ گیلانی اقبال ٹاؤن نے عوام الناس کی شکایات و مسائل سنے اور موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ کھلی کچہری کا مقصد سفارشی کلچرز کا خاتمہ اور عوام الناس کے مابین فاصلے کو کم کرنا ہے۔ مری بیورو چیف ایم بی نیوز راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق نذیر عباسی صاحب سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں اپنے آبائی قبرستان ملاچ موزہ لوکوٹ میں سپرد خاک نماز جنازہ میں سیاسی و سماجی شخصیات علماء کرام اور اہلیان علاقہ کی شرکت، مرحوم کی مغفرت اور بلندی کے درجات کے لیے دعائیں کی گئی۔ اور خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق صفی اللہ خان نئے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ تعینات، چارج سنبھال کر فرائض کی ادائیگی شروع کر دی۔ تفصیلات کے مطابق حکومت پنجاب نے ضلع چنیوٹ میں صفی اللہ خان کو بطور ڈپٹی کمشنر کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جنہوں نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال کر فرائض کی ادائیگی شروع کر دی۔ ظہیر شاہ کی رپورٹ کے مطابق لیڈی ہیلتھ ورکرز کا مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین اسمبلی چوک میں جمع ہو گئے۔ احتجاج میں صوبے بھر سے لیڈی ہیلتھ ورکرز شرکت کر رہی ہیں۔ ہمارا بنیادی پے اسکیل 5 کم ہے، جسے اپ گریڈ کر کے 9 کیا جائے۔ ہمارا سروس سٹرکچرز منظور کیا جائے۔ جون 2024 میں ختم ہونے والے انٹیگریٹڈ ہیلتھ پروجیکٹ کے ملازمین کو ریگولائز کیا جائے۔ اگر مطالبات نہ مانیں گئے تو پولیو سمیت محکمہ صحت کے تمام معاملات کا بائیکاٹ کریں گے۔ پردیر سے آئے ہیں ہم لوگ، صبح 4 بجے سے نکلے ہیں، یعنی کہ سیلری کے لیے، یعنی کہ اپنی ہم لوگ ڈیوٹیز کرتے ہیں۔ تو پولیو میں ہم لوگ ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ملیریا میں کرتے ہیں۔ جو بھی کوئی بھی ڈیوٹی ہو، اگر سیکیورٹی کی کوئی الیکشن میں بھی LAWs ڈیوٹی کرتی ہیں تو ہمیں تنخواہیں نہیں دی جاتی۔ تو جب بھی ہمیں اپنی تنخواہ لینے کے لیے ہمیں یہاں پہ پشاور آنا پڑتا ہے، دھرنا دینا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا 2014 سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں، تو ہماری ریگولائزیشن کا کچھ بھی نہیں پتہ۔ اور کچھ ایسی LAWs ہیں، یہ پروگرام ہمارا 1994 سے شروع ہوا ہے، ان کے اسکیل کا مسئلہ ہے، ان کو پروموٹ نہیں کیا جا رہا۔ بس ہمارے یہی مطالبات ہیں کہ حکومت ہمارے یہ مطالبات مان لے۔ میم یہ بتائیں کہ آپ کو اس وقت کبھی اور لوگ یہاں آتے بڑا خوشی منا تھا، 1 نہیں 2 نہیں، آپ کا یہ چھٹا بار یہاں آنے کا، یہ کیوں نہیں سنتا؟ کیا مطلب آپ کو نہیں مانتے؟ یہ وجہ کیا ہے؟ دیکھیں ہم لوگ بار بار یہاں پہ آتے ہیں، جب بھی ہماری سیلری نہیں ہوتی تو ہم سیلری کے لیے بھی یہاں پہ بار بار آتے ہیں۔ ہماری 5-6 مہینے سیلری بند کی۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے۔ 41 GD کی نئی بستی بھٹو بستی میں ٹرانسفارمر کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا۔ بھٹو بستی کے رہائشیوں نے اس معاملے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، جس میں بچے، بوڑھے، جوان، کسان، مزدور اور زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد شریک تھے۔ علاقہ مکینوں نے پرزور مذمت کرتے ہوئے محکمہ باپلہ کے سرکاری افسران کو کئی بار درخواستیں دے چکے ہیں کہ ہمارا 100 kV کا ٹرانسفارمر تبدیل کر کے 200 kV کا ٹرانسفارمر مہیا کیا جائے۔ محکمہ کے افسران کی جھوٹی تسلیاں اور ٹال مٹول کر کے ہمیں واپس بھیج دیتے ہیں۔ لین مین اور لین سپرنٹینڈنٹ صاحب کبھی پرپوزل اور کبھی اپروول کا بہانہ لگا کر تسلیاں دیتے ہیں۔ بھٹو بستی کے رہائشیوں کا افسران بالا سے درخواست کا مطالبہ اور ہمارا ٹرانسفارمر فوری طور پر چینج کیا جائے۔ ہم غریب مزدور طبقہ افراد ہیں، ہمارا کئی بار بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے۔ ایس پی اقبال ٹاؤن احمد بلال کی زیر نگرانی منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ شیرا کوٹ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ملزم طاہر شیخ لاہور کے مختلف علاقوں میں تعلیمی اداروں کے گرد منشیات فروخت کرتا تھا۔ ملزم طاہر شیخ کو خفیہ اطلاع پر نیو مشالیمار روڈ سے منشیات کی بھاری مقدار کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، شیرا کوٹ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ملزم طاہر شیخ لاہور کے مختلف علاقوں میں تعلیمی اداروں کے گرد منشیات فروخت کرتا تھا۔ ملزم طاہر سے لاکھوں روپے مالیت کی 5 کلو چرس برآمد۔ مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری ہے۔ عالمی مجلس تحفظ مانگا منڈی کے زیر اہتمام گورنمنٹ ہائی اسکول مانگا منڈی میں پیر رضوان نفیس اور پیر محمد حسن ناصر کی صدارت میں اعلیٰ عظیم الشان تحفظ ختم نبوت کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے مرکزی رہنما حضرت مولانا اللہ وسایہ جمعیت علماء اسلام پنجاب کے امیر مولانا سید محمود میاں، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت لاہور کے امیر مولانا مفتی محمد حسن نے شرکت کی۔ آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت
مانگا منڈی کے زیر اہتمام گورنمنٹ ہائی اسکول مانگا منڈی میں ایک ختم نبوت کانفرنس منعقد کرائی گئی۔ مظفر گڑھ انٹر ڈسٹرکٹ پنجاب پولیس گیمز ریجن ڈیرہ غازی خان میں ہینڈل بال کا فائنل میچ مظفر گڑھ پولیس باسکٹ بال ٹیم نے ڈیرہ غازی خان باسکٹ بال ٹیم کو ہرا کر اپنے نام کر لیا۔ باسکٹ بال اور والی بال میچ میں مظفر گڑھ پولیس نے دوسری پوزیشن حاصل کی اور ڈی پی او ڈیرہ غازی خان نے ایوارڈ لیتے ہوئے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سپورٹس انچارج اور کپتان مظفر گڑھ پولیس شہزاد گجر نے کہا کہ یہ سب ڈی پی او صاحب مظفر گڑھ کی کاوشوں کا نتیجہ ہے جس میں مظفر گڑھ پولیس نے ایوارڈ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے نزدیک ناگڑی پل پر سلنڈر دھماکہ 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے۔ میاں جہانزیب کی رپورٹ کے مطابق رجانہ روڈ پر سلنڈر والی دکان میں سلنڈر پھٹنے کی وجہ سے چھت گر گئی جس کی وجہ سے 3 سے 4 افراد زخمی ہوئے۔ وقوع کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو کنٹرول روم نے فوری جائے حادثہ پر 2 ایمبولینسز، موٹر بائک سروس، فائر وہیکل اور ریسکیو وہیکل کو موو کروا دیا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ سہیل گیس سینٹر میں دکان سنگل سٹوری جس میں 40 عدد سلنڈر پی ایل جی موجود تھے۔ دوران فلنگ کسٹمر جو کہ پی ایل جی سلنڈر فل کروانے کے لیے آیا تھا، سلنڈر بلاسٹ ہو گیا جس میں 4 افراد زخمی ہوئے جس کو فوری طبی امداد دیتے ہوئے ٹی ایچ کیو ہسپتال ٹوبہ شفٹ کر دیا۔ زخمیوں میں محمد سہیل ولدیت ندیم عمر 17 سال، سہیل ولدیت محمد علیم عمر 32 سال ہے، ارحم ولدیت خالد عمر 10 سال، عمران ولدیت دلشاد عمر 32 سال شامل ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور ان کے اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔